अच्छा ये जो पहली वाली फाइल है इसके अंदर थोड़ा सा नॉइस होगा, पहले काफ़ी था, फिर इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके कम किया। तो 40 मिनट्स की जो रिकॉर्डिंग है उसके अंदर आप लोगों ने थोड़ा बेयर करना है, तो जो उसके बाद की होगी उसके अंदर के नॉर्मल। तो ये देखो आप कर लोगे उसको बेयर करना है। चले आपका लगता है आज का लेक्चर है हमारा सेकंड चैप्टर के ऊपर, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कॉन्टेक्स्ट। इसके अंदर आज के जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं, डिस्क्राइब करेंगे पहले सिस्टम व्यू को ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड हाउ इट अप्लाइज टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट, एंड देन ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात करेंगे, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से मेजर कोर ट्रेंड्स हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के अंदर और ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के अंदर। फिर ऑर्गेनाइजेशन के व्यू पॉइंट से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि स्टेक होल्डर की मैनेजमेंट कैसे की जाती है, ये क्या होती है, एंड टॉप मैनेजमेंट कमिटमेंट क्यों जरूरी है उसके लिए क्रिटिकल प्रोजेक्ट की सक्सेस के लिए। फिर अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोजेक्ट फेज एंड प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल एंड डिस्टिंग्विश बिटवीन प्रोजेक्ट डेवलपमेंट एंड product development. Then we're going to discuss the unique attributes and diverse nature of IT projects. Finally, we will describe recent trends affecting IT projects management, including globalization, outsourcing, virtual teams, and agile project management. First of all, कहते हैं कि बहुत सारी theories और concepts हैं project management के लिए, उनको अंडरस्टैंड करना मुश्किल नहीं है, मुश्किल है उनको इम्प्लीमेंट करना मुख्तलिफ इन्वायरमेंट के अंदर जिनके अंदर ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो रही होती है। सबसे पहले जरूरी है प्रोजेक्ट मैनेजर को ये अंडरस्टैंड करना कि वो कौन से ऐसे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर इश्यूज हैं जिनको अप्लाई करना जरूरी है वहां पे। तो जैसे हर एक प्रोजेक्ट यूनिक है, डिफरेंट है पहले वाले प्रोजेक्ट से, इसी तरह जिन इन्वायरमेंट के अंदर वो प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट हो रहे हैं वो इन्वायरमेंट भी डिफरेंट है। तो उसके व्यू पॉइंट से ये बड़ा जरूरी है, कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट इसके अंदर इन्वॉल्व हैं जिनके अंदर समझना जरूरी है कि प्रोजेक्ट की इन्वायरमेंट क्या होती है और उसके लिए जो सिस्टम अप्रोच इस्तेमाल होती है वो क्या है। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि ऑर्गेनाइजेशंस क्या होती हैं, उनको मैनेज कैसे किया जाता है, स्टेक होल्डर को कैसे मैनेज किया जाता है, और जो भी उनका एक प्रोडक्ट लाइफ साइकिल होता है उसको कैसे मैच करना है प्रोजेक्ट की इन्वायरमेंट के अंदर, और उसको उन आईटी प्रोजेक्ट के कॉन्टेक्स्ट के व्यू पॉइंट से पर्टिकुलरली अंडरस्टैंड करना, और फिर रिव्यू करना उन ट्रेंड्स को जो कि आईटी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को इफेक्ट कर रहे होते हैं इन द लॉन्ग टर्म। तो कहते हैं सबसे पहले कि जब भी जो भी प्रोजेक्ट्स हैं, हमने शुरू में इसकी वो डेफिनेशन पढ़ी थी कि ये एक यूनिक एंडेव्योर होता है जो कि एक टेम्परेरी थोड़े से टाइम के लिए हम उसको अंडरटेक करते हैं। इवन दो कि प्रोजेक्ट्स जो है वो टेम्परेरी हैं और उनका जो मकसद होता है किसी एक प्रोडक्ट या सर्विस को प्रोवाइड करना, लेकिन कहते हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट को आप आइसोलेशन में रन नहीं करते। आइसोलेशन में रन करने से मुराद ये है कि बहुत सारे दूसरे फैक्टर्स भी होते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कि इम्पैक्ट कर रहे होते हैं या इंटर रिलेटेड होती हैं एक्टिविटीज उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के साथ। तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर है वो किसी भी प्रोजेक्ट को आइसोलेशन में मैनेज नहीं करेगा, बल्कि उसको ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की जितनी भी नीड्स हैं उनको भी समझने की जरूरत है ताकि वो उसको अच्छे से सर्व कर सके। इसलिए जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऑपरेशन के ब्रॉड ऑर्गेनाइजेशनल इन्वायरमेंट के अंदर रहते हुए उसकी जरूरियात होती हैं जिसको कंसीडर करना ऑर्गेनाइजेशनल कॉन्टेक्स्ट के अंदर बड़ा जरूरी होता है प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए, खास तौर पे ऐसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस को हैंडल करना कि जहां पे उसका एक ओवरऑल जो व्यू है प्रोजेक्ट का उसको अंडरस्टैंड किया जा सके लार्जर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो इसके लिए कहते हैं कि सिस्टम थिंकिंग का एक कॉन्सेप्ट है वो बहुत जरूरी है। प्रोजेक्ट मैनेजर्स नीड टू यूज सिस्टम थिंकिंग। सिस्टम थिंकिंग से क्या मुराद है कि कहते हैं कि होलिस्टिक व्यू लेना, कैरिंग आउट प्रोजेक्ट विद इन द
context of organization. Holistic view overall जितने भी component उसके साथ involve हैं उसको as a whole देखना. इंसान की बॉडी है, उसके अंदर मल्टीपल कंपोनेंट्स हैं, मल्टीपली वो अपना अपना इंडिपेंडेंट काम कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल जब आप एक एनाटॉमी को समझने की कोशिश करते हैं तो ओवरऑल सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं. तो सिस्टम थिंकिंग सबसे पहले बहुत जरूरी है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर, जिसमें ये चीज देखना कि जो सीनियर मैनेजर है मस्ट मेक श्योर प्रोजेक्ट कंटिन्यू टू सपोर्ट करंट बिजनेस नीड्स, कि वो जितने भी उसके करंट बिजनेस नीड्स हैं उसको समझना सिस्टम के लिए बहुत जरूरी है. तो सब जैसे हमने कहा कि सिस्टम थिंकिंग इसके अंदर सबसे पहले अप्लाई होती है, तो सिस्टम थिंकिंग अप्लाई होती है. सिस्टम थिंकिंग है क्या? व्हाट इज सिस्टम अप्रोच? जो टर्म इस्तेमाल होती है सिस्टम अप्रोच की, इसको काफी अरसे से ये इस्तेमाल हो रही है कि एज अ सिस्टम चीजों को देखा जाता है या इनको एनालाइज किया जाता है. तो ये डिस्क्राइब करती है कि कैसे एक होलिस्टिक और एनालिटिकल अप्रोच को इस्तेमाल करते हुए आप प्रॉब्लम सॉल्विंग करने की कोशिश करते हैं कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स की. तो जिसके अंदर आप डिफरेंट किस्म की सिस्टम्स की फिलॉसफी, सिस्टम का एनालिसिस और सिस्टम के मैनेजमेंट की बात करते हैं, जिसके सिस्टम अप्रोच के अंदर कहते हैं जिसकी 3 सब पार्ट्स हैं, जिसको जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सिस्टम अप्रोच इमर्ज्ड इन द 1950s to describe a more analytical approach to ये मैंने शुरू के अंदर भी बताया कि इस पार्ट के अंदर ये जो पहला 40 मिनट का पार्ट है इसके अंदर ज़्यादा थी डिस्टॉर्शन. अब इसको कम करने के बाद ये कुछ इस तरह की सिचुएशन है, तो ये आपको बेयर करना पड़ेगा. तो मैंने शुरू के अंदर बताया वो एक दफ़ा काफ़ी होता है उसको डिस्कस करना, ये बार बार इसको डिस्कस करना ज़रूरी नहीं होता. 40 मिनट के लिए बेयर करें, इसके बाद फिर दूसरी फाइल में खींचें. मैनेजमेंट एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग, इसके 3 फर्दर पार्ट्स हैं, सिस्टम फिलॉसफी, एनालिसिस एंड मैनेजमेंट. व्हाट इज सिस्टम फिलॉसफी? System philosophy is in general a basically overall model for thinking about things as a system, कि जहाँ पे हम ये देखते हैं कि ओवरऑल जो सिस्टम है वो किस तरह से काम करता है. एनालिसिस के अंदर क्या होता है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच अडॉप्ट की जाती है. प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच से क्या मुराद है कि यहाँ पे आप डिफाइन करते हैं, यहाँ पे जरूरी होता है कि पहले आप डिफाइन करें स्कोप ऑफ द सिस्टम और फिर उसको डिवाइड करें into components and then identify and evaluate its problems, या जो भी opportunities हैं उसके related constraints हैं, जरूरियात हैं उसकी, इन सारी चीजों को समझना, सिस्टम का एनालिसिस करना. सिस्टम का एनालिसिस जब आप एक दफा कंप्लीट कर लेते हैं फिर आप एग्जामिन करते हैं कि इसको अचीव करने के लिए, सॉल्व करने के लिए एनालिसिस के बाद कौन से पॉसिबल ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस हैं कि हम अपनी करंट जो सिचुएशन है उसको इंप्रूव कर सकें, और एक ऑप्टिमम वे में इसका सॉल्यूशन निकाल के इसको एक सेटिस्फैक्टरी सॉल्यूशन दिया जा सके और कोई एक्शन प्लान दिया जा सके. तो जब आप उसके ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस निकाल लेते हैं तो फिर बात आती है कि आपने ओवरऑल फिर उस सिस्टम की उन सॉल्यूशंस के व्यू पॉइंट से मैनेजमेंट कैसे करना है. फिर हम सिस्टम मैनेजमेंट की बात करते हैं. सिस्टम मैनेजमेंट के अंदर आप क्या करते हैं कि एड्रेस बिजनेसेस, टेक्नोलॉजिकल एंड ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज बिफोर मेकिंग द चेंजेस टू द सिस्टम, कि जहां पे आप एड्रेस करते हैं इस चीज को मेक श्योर करते हैं कि जो भी उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के बिजनेस, टेक्नोलॉजिकल और ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज हैं उसके साथ जो जुड़े हुए हैं, उनको आपने जो भी क्रिएट होते हैं उनको मेंटेन कैसे करना है या उस सिस्टम को मॉडिफाई कैसे करना है. तो ये जो सिस्टम अप्रोच है ये बड़ी क्रिटिकल है किसी भी सक्सेसफुल सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए. अगर तो जो टॉप मैनेजमेंट है और जो प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं वो इस चीज को समझ पा रहे हैं कि कैसे प्रोजेक्ट को रिलेट करना है ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के नीड्स के साथ, तो उसके लिए उन्हें जरूरी है कि सिस्टम की फिलॉसफी को समझना सबसे पहले और फिर उसको एनालाइज करना ताकि जरूरियात और जो प्रॉब्लम ऑल्टरनेटिव्स हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सके, और फिर जो की फैक्टर है इस सारे के अंदर तो उसको मैनेज करना, जिसमें बिजनेस, टेक्नोलॉजिकल और ऑर्गेनाइजेशनल
स्फेयर्स के व्यू पॉइंट से आप उसको ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करते हैं, ताकि आप अल्टीमेट जो पर्पज होता है इस सारे प्रोसेस का, स्टेक होल्डर्स को, जो की स्टेक होल्डर्स हैं उनको सेटिस्फाई किया जा सके, और ओवरऑल इस चीज को मेक श्योर करना कि इंटायर ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो भी बेस्ट है चीज उसको अडॉप्ट किया जा सके। तो इस चीज की ये जो सिस्टम मैनेजमेंट है, जैसे हमने कहा कि इसके डिफरेंट टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हैं, स्फेयर्स हैं, उनको मैनेज करना, तो इस चीज को समझने के लिए हमारे इस चैप्टर के शुरू के अंदर एक ओपनिंग केस दिया गया है, जो कि आने वाली आपकी जितने भी चैप्टर्स हैं यूजुअली इनके शुरू में हमेशा कोई ना कोई ओपनिंग केस दिया जाएगा, और फिर जितनी भी आने वाली डिस्कशन होगी वो उसी पर्सपेक्टिव में कंप्लीट हुआ करेगी। यहाँ पे जो ओपनिंग एक केस है जिसके कॉन्टेक्स्ट में हम इस फिगर को समझने की कोशिश करेंगे, 3 स्फीयर मॉडल फॉर सिस्टम मैनेजमेंट। ओपनिंग केस ये था, कहते हैं कि टॉम वॉटर्स हैं जिनको रिसेंटली एक नई पोजीशन दी गई है कॉलेज के अंदर, डायरेक्टर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की। जो टॉम वॉल्टर है इससे पहले वो फैकल्टी मेंबर के तौर पे मुख्तलिफ कॉलेजेस में 15 साल से पढ़ा रहे हैं, और जिस कॉलेज में अभी उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है वो एक छोटा प्राइवेट कॉलेज है जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो प्रोग्राम्स हैं वो ऑफर किए जा रहे हैं, और तकरीबन 1500 से के लगभग जो है वो इनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं इस अदारे के अंदर, और ये अदारा जो है वो डिस्टेंस लर्निंग टाइप के कुछ प्रोग्राम वो भी ऑफर कर रहा है। कहते हैं कि अभी के कॉन्टेक्स्ट के अंदर बात की जाए तो दूसरे इंस्टीट्यूट्स की तरह इस कॉलेज के अंदर भी बहुत सारी आईटी टेक्नोलॉजी का जो रोल है वो बड़ा है, वाईफाई अवेलेबल है, और क्लासरूम के अंदर भी कंप्यूटर और इंस्ट्रक्टर के लिए कंप्यूटर्स अवेलेबल हैं। और लेकिन जो टॉम है वो ये सोच रहे हैं कि कॉलेज को बेहतर किया जा सकता है अगर जैसे दूसरे डिफरेंट कॉलेजेस के अंदर लीज के ऊपर लैपटॉप दिए जा रहे हैं और टैबलेट्स दी जा रही हैं, तो क्यों ना उनको ये कॉलेज भी लीज के तौर पे स्टूडेंट्स को दे, स्टूडेंट्स जो है वो कोर्सेज को पढ़ें उसके ऊपर, जैसे शहबाज शरीफ ने दिए थे। और इत्तेफाक से जैसे आजकल की जो सिचुएशन बनी हुई है इसी तरह की ही सिचुएशन वो देख रहे हैं टॉम जो है वो आने वाले वक्त के अंदर। तो वो कहते हैं कि क्यों ना लीज आउट किया जाए, एक लैपटॉप की स्कीम को सारे स्टूडेंट्स को दी जाए जिसके ऊपर वो अपने लेक्चर्स वगैरह जो है वो ले सकें और बाकी काम अपना कर सकें। तो टॉम ने और उसके बाकी 2 मेंबर जो आईटी डिपार्टमेंट से थे उन्होंने इस लोकल कॉलेज को विजिट किया और उसके बारे में समझने की कोशिश की कि जो जहाँ पे पहले ये प्रोग्राम चल रहा था कि उसके क्या अप्स एंड डाउन्स थे और कैसे इसको बेहतर किया जा सकता है। तो वो बड़ा इंस्पायर हुआ उस सिस्टम से, उसने कहा कि क्यों ना हम अपने भी कॉलेज के अंदर इसको लॉन्च करें। तो अब जो नई बात उसको समझ में आई कि लैपटॉप की बजाय जो नई टेक्नोलॉजी है वो टैबलेट्स के ऊपर चली गई है और ये ज्यादा पॉपुलर है, तो क्यों ना लैपटॉप की बजाय टैबलेट्स दी जाए। तो वो ज्यादा इजी भी है, वहां पे लोग जो है वो अपना कंटेंट डाल सकते हैं, इंटरेक्टिव कोर्स मटेरियल डाल देंगे जिसको टैबलेट के ऊपर चलाया जाएगा और इजीली लोग जो है वो स्टूडेंट खास तौर पे उसको इंटरेक्ट कर सकेंगे, टेक्स्ट बुक वगैरह की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए टॉम और उसके जो स्टाफ था उन्होंने प्लान किया और उसके लिए उन्होंने स्टूडेंट्स को उसके लिए स्ट्रैटेजी बनाना शुरू की कि अगले एकेडमिक ईयर के अंदर ये चीजें मिल जानी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने तमाम फैकल्टी को और स्टाफ को एक ईमेल की और डिस्क्राइब करने की कोशिश की कि उनका क्या प्लान है आने वाले टाइम के अंदर। तो कहते हैं कि उनको बड़ा मिला जुला सा एक रिस्पॉन्स मिला और उसके बाद उन्होंने एक फैकल्टी मीटिंग सेट की अपनी फैकल्टी के साथ कि इसके ऊपर फर्दर जो प्लान को डिटेल में डिस्कस किया जा सके। तो उसके अंदर कहता है कि हिस्ट्री, इंग्लिश, फिलोसफी, इकोनॉमिक्स और आईटी और इस तरह के दूसरी ट्रेनिंग को कि सबका ये ख्याल था कि हमें इसकी जरूरत नहीं है और ना ही हमारे पास इतना टाइम है कि हम इस कोर्स मटेरियल को टैबलेट के ऊपर लिखें। और उनका सबका ये ख्याल था कि हमें बुक्स ही ज्यादा सूटेबल हैं जो कि स्टूडेंट्स के पास पहले से मौजूद है, एक्स्ट्रा खर्चा करने की जरूरत नहीं है इसके लिए। तो इसी तरह जो कुछ कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के थे उनका भी ये ख्याल था, उनका भी ये कंसर्न था कि उनके स्टूडेंट्स के पास ऑलरेडी कंप्यूटर्स हैं और
जो जितनी जरूरत है लैपटॉप के लेवल की वो उनके पास ऑलरेडी से है, तो एक्स्ट्रा टैबलेट्स वगैरह के ऊपर और लेस पावरफुल एक डिवाइस के ऊपर उनका खर्चा क्यों करवाएंगे। तो इस सारी डिस्कशन के बाद जो टॉम थे अपने कुलीग को सुनने के बाद वो स्टेट ऑफ शॉक के अंदर चले गए कि ये जो रिस्पांस था ये तो उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। पर्टिकुलरली जो उन्होंने प्लानिंग करते हुए इतना सारा टाइम स्पेंड किया कि कैसे इसको एग्जीक्यूट करना है, तो वो तकरीबन एक इस तरह की सिचुएशन के अंदर आ गए कि उनको ये समझ नहीं आ रही थी कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। तो ये एक ओपनिंग केस है जिसको हम अप्लाई करेंगे अभी ये जो 3 स्फीयर मॉडल है सिस्टम इसके अंदर, कि जहाँ पे हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि बेसिकली कैसे जो बहुत सारे बिजनेस और आईटी स्टूडेंट्स होते हैं तो उनके लिए खास तौर पे जो कॉन्सेप्ट है मैनेजमेंट का ये कितना जरूरी है कि सिर्फ एक एंगल से नहीं चीजों को देखा जाना चाहिए बल्कि सभी एस्पेक्ट के हिसाब से देखना चाहिए। कि जैसे ये जो सभी एस्पेक्ट से मुराद हमारे ये 3 मेजर एस्पेक्ट हैं, बिजनेस व्यू पॉइंट से, ऑर्गेनाइजेशन व्यू पॉइंट से और टेक्नोलॉजी व्यू पॉइंट से, कि जो भी प्रोजेक्ट आप कमेंस करने जा रहे हैं उसके ये एस्पेक्ट क्या होंगे। जो भी प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं उसको इन सारी चीजों को एड्रेस करना चाहिए और फोकस करना चाहिए कि क्या इमीडिएट या जो इसकी आउटकम्स हैं वो क्या हो सकती हैं पॉसिबली। तो इस चीज को हम डिस्कस करेंगे इस पर्सपेक्टिव में। कहते हैं कि जब आप बिजनेस व्यू पॉइंट से बात करते हैं कि व्हाट विल द टैबलेट प्रोजेक्ट कास्ट द कॉलेज, कि ओवरऑल बिजनेस व्यू पॉइंट से तो आप ये देखने की कोशिश करते हैं कि कितने में आएगी कॉलेज को, वो सारी की सारी कितने में पड़ेगी और एक स्टूडेंट को कितने में पड़ेगी, और इसको स्पोर्ट की जो कास्ट है वो क्या होगी। जाहिर है इसको आपने कॉर्ड वगैरह भी चाहिए, चार्जेस भी चाहिए, इनको आपने चार्ज भी करना है, उसकी जाहिर है कि इलेक्ट्रिसिटी अलग से लगेगी, कॉलेज की ही लगेगी। ये जो स्पोर्ट कास्ट हैं जितनी भी हैं, और इसके लिए अगर आपको कोई स्पेशल एड ऑन बनानी पड़ेंगी एप्लीकेशन तो वो क्या क्या होंगी, कितने में बनेगी, किस तरह की होंगी, और ओवरऑल जो इनरोलमेंट है इसके ऊपर इसका कितना इम्पैक्ट होगा बिजनेस व्यू पॉइंट से। तो ये सारी चीजें बिजनेस एस्पेक्ट के अंदर फेयर के अंदर समझने की कोशिश की जाती है। ऑर्गेनाइजेशन व्यू पॉइंट से कि विल द टैबलेट प्रोजेक्ट इफेक्ट ऑल स्टूडेंट, जस्ट ट्रेडिशनल स्टूडेंट्स और ओनली सर्टेन मेजर्स, कि किसी खास जो डोमेन है, जो फील्ड है, केमिस्ट्री, फिजिक्स, उनमें से किसी आईटी मखसूस क्लास को फायदा होगा या ओवरऑल स्टूडेंट को फायदा होगा, किस किस्म का होगा। ऑर्गेनाइजेशन के व्यू पॉइंट से ये समझने की कोशिश की जाती है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में। या हाउ विल द प्रोजेक्ट इफेक्ट स्टूडेंट्स हु ऑलरेडी हैव टैबलेट्स और लैपटॉप्स, तो उसके व्यू पॉइंट से क्या इम्पैक्ट होगा इसका। हु विल डेवलप स्पेशल एप्लीकेशन और बुक्स फॉर द टैबलेट्स, कि उसके ऊपर जाहिर है कंटेंट डालना है लोगों ने, तो ऑर्गेनाइजेशनल व्यू पॉइंट से वो चीजें कौन बनाएगा। हु विल ट्रेन स्टूडेंट, फैकल्टी एंड स्टाफ, कि उस सारे कंटेंट को डाला जाए, उसको यूज किया जाए, एक्सेट्रा। जैसे अभी रिसेंटली आपके भी इसमें इंस्टीट्यूट के अंदर हुई है ऑनलाइन एग्जामिनेशन और फिर उसको यूज करना, मॉक टेस्ट बने, आप लोगों से कहा गया कि उसको टेस्ट वगैरह को लें ताकि आपको समझ आ जाए कि उसके जो फाइनल प्रोडक्ट होगी उसके अंदर क्या करना है, आपको कितना टाइम होगा, किस तरह से चॉइसेस लेनी है, एक्सेट्रा। तो प्लस टेक्नोलॉजिकल व्यू पॉइंट होता है, स्फीयर होता है उसका, कि शुड द टैबलेट्स बी बेस्ड ऑन एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, एंड्रॉइड और एनी अदर सिस्टम। टेक्नोलॉजिकल व्यू पॉइंट से आप ये सोचेंगे कि किस ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर इसको रन होना चाहिए उन टैबलेट्स को। व्हाट एप्लीकेशन विल बी रिक्वायर्ड, तो कोई मखसूस होगी या कोई जेनेरिक होगी जहाँ पे भी ये सारा कंटेंट पड़ा होगा, अपनी बनानी पड़ेगी। व्हाट विल द हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन बी, कि कितने लेवल की आपको उसकी स्पेसिफिकेशन चाहिए कंप्यूटर की। हाउ विल द टैबलेट इफेक्ट वेरियस नेटवर्क्स एंड स्पीड्स, ये भी चीज उसी के अंदर आ जाएगी कि वाईफाई के ऊपर चलेंगी ये सारी, या इनके अंदर कुछ सिम बेस्ड सेलुलर नेटवर्क के ऊपर चलेंगी, या क्या इसका मोड ऑफ कम्युनिकेशन इनका क्या होगा। विल मोर पावर कार्ड बी रिक्वायर्ड इन द क्लासरूम, क्या ज्यादा तारें उसके अंदर बिछानी पड़ेगी कि सारे अपना अपना साथ में चार्ज भी करते रहें, और फिर केबल्स के अंदर भी वो कनेक्शन देने पड़ेंगे। मतलब वो सारी की सारी टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट से भी आप चीजों को देखने की कोशिश करते हैं इसके अंदर।
تو کہتے ہیں کہ یہ جتنے بھی اس کے یہ تینوں ڈفرنٹ ایسپیکٹس ہیں کہ اس کے اندر سے جو مور ہولسٹک اپروچ جو ہے وہ پروجیکٹ مینیجرز کو ہیلپ کرتی ہے کہ وہ کیسے انٹیگریٹ کریں ان تینوں ایسپیکٹس کو پلان کرتے ہوئے اپنے پروجیکٹ کے اندر، جو کہ اس پروجیکٹ کے اندر اس انٹر ریلیٹڈ فیزز کو انٹیگریٹ کرنے میں مدد کرے گا۔ تو اس کے بعد ہم جو چیز سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ سسٹم کا ایسپیکٹ ہم نے سمجھنے کی کوشش کی کہ سسٹم اپروچ کیا ہوتی ہے، پھر یہ جو آرگنائزیشنز ہیں ان کے اندر جتنے بھی یہ پروجیکٹ ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں، اوور آل وہ آرگنائزیشن کس طرح کی ہوتی ہے، کس طرح سے اس کے اندر ہیرارکیز ہوتی ہیں، رسپونڈ وہ کیسے کرتی ہیں، تو اس چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ آرگنائزیشن کیا ہوتی ہے۔ اسی کے اندر یہ ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز ہیں آرگنائزیشنز کے۔ سب سے پہلے کہ آرگنائزیشنز کیا ہیں، کہتے ہیں کہ یہ جو ہم نے ابھی بات کی ہے سسٹمز اپروچ کی، اس کے اندر جو پروجیکٹ مینیجرز ہیں ان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ پروجیکٹ کو لارجر کانٹیکسٹ کے اندر سمجھیں کہ آرگنائزیشن کو کے حوالے سے اس کا کیا اس کا فائدہ نقصان ہوگا۔ اور جو آرگنائزیشنل ایشوز ہیں وہ کہتے ہیں کہ عموماً بہت مشکل پارٹ ہوتا ہے ورکنگ مینجمنٹ پروجیکٹس کے لیے، کیونکہ بہت سارے جو لوگ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ جو پروجیکٹس ہیں ان کی جو فیلئر کی سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے وہ پالیٹکس ہوتی ہے ود ان آرگنائزیشن۔ پالیٹکس سے کیا مراد ہے کہ بعض کا جو پروجیکٹ مینیجر ہیں وہ جو اسٹیک ہولڈر جو اس کے اندر انوالو ہیں، باقی دوسرے جو اس کو اپوز کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہوتے کہ ان کا کیا اس کے پیچھے ایجنڈا، ان کا کیا ایشو ہے، ان کی کیا پرابلمس ہیں جو اس سارے میٹرز کو اپوز کر رہے ہیں۔ تو فار ایگزامپل جیسے ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے بھی وہ کالج کے سینیریو کے اندر بات کی، کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ نہیں، ہمیں غیر ضروری طور پہ ٹیکنالوجی کے اندر الجھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا کام ویسے بھی چل رہا ہے اور نہ ہی ہمارے کورسز کی ایسی نیچر ہے۔ جن کی نیچر تھی ان کا بھی یہ خیال تھا کہ جو پہلے سے اویلیبل ریسورسز ہیں وہی کافی ہیں۔ تو پروجیکٹ مینیجر کو یہ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ آرگنائزیشن کس قسم کی آرگنائزیشن ہے، اس کے اندر جو پروجیکٹ نیا لے کے آ رہے ہیں تو کون سے اسٹیک ہولڈرز ایسے ہیں جو اس کو اپوز کر سکتے ہیں۔ اسی چیز کو کمپنی پالیٹکس کا نام بھی دیا گیا ہے۔ تو اس کے اندر زیادہ تر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پروجیکٹ مینیجر اکثر جو ہے وہ اپنا ٹائم اس چیز میں اسپینڈ نہیں کرتے کہ وہ اس کانٹیکٹ میں رہتے ہوئے پولیٹیکل کانٹیکٹ کو سمجھ سکیں اور اس آرگنائزیشن کے کلچر کو سمجھ سکیں کہ لوگ کس طرح سے یہاں پہ کام کر رہے ہیں، لوگوں کا جو اسٹائل ہے وہ کیا ہے۔ تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے جو آرگنائزیشنز کے فریمز ہوتے ہیں، یہ 4 فریمز کی یہاں پہ بات کی گئی ہے، جیسے اس فگر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو آرگنائزیشنز ہیں ان کو زیادہ ضروری ہے کہ فوکس کریں ڈفرینٹ پرسپیکٹیو سے، جیسے یہ اسٹرکچرل فریم ہے، ہیومن ریسورس فریم ہے، پولیٹیکل فریم ہے اور سمبولک فریم ہے۔ تو آرگنائزیشن کین بی ویوڈ ایز ہیونگ 4 ڈفرینٹ فریمز۔ جو پہلا فریم ہے جس کو اسٹرکچرل فریم کہہ رہے ہیں ہم، یہاں پہ اس کے اندر جو کہتے ہیں جو ڈیل ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ آرگنائزیشن کا اوور آل اسٹرکچر کیا ہے، آرگنائزیشنل چارٹ کیا ہے۔ جیسے ہماری یونیورسٹی کا آرگنائزیشنل چارٹ ہے فار ایگزامپل کہ ٹاپ ٹیئر میں وائس چانسلر ہے جو ہیڈ کر رہے ہیں سارے ادارے کو، پھر اس کے نیچے جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن ہے اور فیکلٹی کے 2 گروپ بن جاتے ہیں۔ ایڈمنسٹریشن میں پھر بہت سارے ہیں، کوئی ایکیڈیمک کی چیزوں کو مینج کر رہے ہیں، رجسٹرار کی برانچ ہے، اور اس کے علاوہ کچھ ایگزامینیشن کی برانچز ہیں اور کچھ ایڈمیشن کے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، باقی اور جنیرک چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ پھر فیکلٹیز میں ڈفرینٹ فیکلٹیز ہیں، آرٹس کی ہے، سائنس کی ہے، میڈیکل کی ہے، ایگریکلچر ہے، ان کے اپنے ڈینز ہیں ایٹسیٹرا۔ تو اسٹرکچرل فریم کو پہلے یہ دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اسٹرکچرل فریم کیا، آرگنائزیشنل چارٹ کیا ہے، اور اس کے اندر یہ فوکس کرنا چاہیے کہ کون سے ڈفرینٹ گروپس ہیں، ان کی رولز اینڈ ریسپانسبلٹیز کیا ہے کہ ٹو میٹ دا گول اینڈ پالیسی سیٹ اپ بائی دا ٹاپ مینجمنٹ، کہ ان کی کیا ریسپانسبلٹیز رکھی ہوئی ہیں۔ تو اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے سب سے پہلے اسٹرکچرل فریم کے اندر اس کو، کہ کون سے ایسے جو آئی ٹی ایشوز ہیں کمپنی کے اندر جو کہ سینٹرلائز ہیں، اور جو آئی ٹی پرسنلز ہیں
اور جو اس کے اندر انوالو ہے وہ کیا کیا ہے, کون ہے اور کس جگہ کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو اس ساری چیزوں کو آرگنائزیشنل اسٹرکچر کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے اس کو, پھر ہیومن ریسورس فریم کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. پھر ہیومن ریسورس فریم سے مراد یہ ہے کہ فوکس کرنا پروڈیوسنگ ہارمنی بٹوین دا نیڈ آف آرگنائزیشن اینڈ دا نیڈ آف پیپل. اس کے بیچ میں ہارمنی کریٹ کرنا, بیلنس کریٹ کرنا ہیومن ریسورس کے ویو پوائنٹ سے. ظاہر ہے کہ لوگ بعض کا انڈیویجولی بھی ان کا بھی ایک اپنا بھی ایک پرپز ہوتا ہے کام کرنے کا, اپنی پروفائل کو بہتر کرنے کا, پورٹ فولیو کو اور پرسنل گروتھ کو, لیکن وہاں پہ یہ وہ بعض کا لوگ جو ہیں وہ بھول جاتے ہیں کہ جو جس کے لیے وہ کام کر رہے ہیں, جس پروجیکٹ کے لیے, جس آرگنائزیشن کے لیے, وہ زیادہ ضروری ہے. تو کہتے ہیں کہ ان چیزوں کے بیچ میں ہارمنی کریٹ کرنا آرگنائزیشن کی نیڈز اور انڈیویجولس کی نیڈز کے اندر, اس کو ہم جہاں پہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مس میچ آئے گا آرگنائزیشن کی نیڈ اور انڈیویجول کی نیڈ یا گروپ کی نیڈ کے اندر, تو وہاں پہ پوٹینشلی پرابلم کریٹ ہوں گی. جیسا کہ بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں مور ایفیشینٹ آرگنائزیشن کہ اگر ان کے پاس فار ایگزامپل جو لوگ ہیں وہ 80 آورس کام کر رہے ہیں ایک ویک کے اندر, اور وہ سیورل منتھس کے لیے اگر وہ کریں تو اوور آل آرگنائزیشن کو بڑا فائدہ ہوگا. لیکن کیا اس کے آرگنائزیشن کے فائدے کی وجہ سے جو لوگ ہیں ان کی صحت کے اوپر کس قسم کا امپیکٹ ہو رہا ہے, ان کی اپنی سائیکولوجیکل جو یا اوور آل جو باڈی کا اسٹرکچر ہے اس کے اوپر کیا انہیں نقصانات ہو رہے ہیں, اس کے اس چیز کے اندر بھی بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے. تو یہ پروجیکٹ مینیجر کا کام ہے کہ آرگنائزیشن کے پرسپیکٹو سے دونوں چیزوں کو دیکھے. پھر تیسرا ہے پولیٹیکل فریم. جیسے ہم نے ابھی کہا, جو پولیٹیکل فریم ہوتا ہے وہ ایڈریس کرتا ہے آرگنائزیشنل اور پرسنل پالیٹکس کو. پالیٹکس کیا ہوتی ہے آرگنائزیشن کے اندر؟ یہ ٹائپ آف کمپٹیشن ہوتا ہے گروپس میں یا انڈیویجولس کے اندر. کس چیز کا کمپٹیشن؟ پاور کے لیے, ریسورسز لینے کے لیے یا لیڈرشپ لینے کے لیے. یہی وہ 3 میجر ریزنز ہوتی ہیں کمپٹیشن کی, اور جو کہ الٹیمیٹلی پالیٹکس کو جنم دیتی ہیں. پولیٹیکل فریم جو ہے وہ آرگنائزیشنز کے اندر ڈفرنٹ انٹرسٹ گروپ جو ہوتے ہیں, انڈیویجول جو ہوتے ہیں, ان کی کولیشن بھی ہوتی ہے, اس کے اوپر بھی ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. وہ کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں ریسورسز کے لیے تاکہ زیادہ ریسورسز انہیں مل جائیں. تو اس کی وجہ سے کہتے ہیں کہ پھر وہ جو ایک پولیٹیکل فریم بنتا ہے اس چیز کو ایڈجسٹ کرنا بڑا ضروری ہے. ایٹ لیسٹ اس کو آرگنائزیشنل اسٹرکچر کو سمجھنا زیادہ ضروری ہے کہ جو کمپٹیشن آ رہا ہے ریسورسز کے لیے, تو وہ جو کنفلکٹ بنے گا, وہ جو سینٹرل ایشو کریٹ ہوگا آرگنائزیشن کے لیے, تو اس کے لیے کہتے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ ضروری ہے پروجیکٹ مینیجر کو اس کے اوپر اٹینشن دینا تاکہ زیادہ افیکٹو وے میں وہ چیزوں کو ہینڈل کر سکے. پھر جو لاسٹ فریم ہے سمبولک. سمبولک فریم کے اندر کیا ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ سمبولک ہوتی ہیں. اگر کوئی بندہ فار ایگزامپل کوئی جیسے آپ اکثر پالیٹکس کے اندر بھی دیکھتے ہیں, کوئی خاص ایک جو اپیرنس ہوتی ہے, لوگوں کی لک ہوتی ہے, یہ جو خاص قسم کا ایک ان کی تقریر ہوتی ہے, اس کی سمبولک میننگ ہوا کرتی ہے. اسی طرح آرگنائزیشنز کے اندر بھی ایک سمبولک فریم ہوتا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر اس کے اندر کوئی بھی امپورٹنٹ ایونٹ کے اندر ایسپیکٹ ہے اس آرگنائزیشن کے اندر, اگر وہ اکر ہو رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے. مثلاً اگر کوئی CEO کا آرگنائزیشن کسی بھی کک آف میٹنگ کے اندر آ کے بیٹھنا پروجیکٹ کے اندر, تو اس کا کیا مطلب, کیا اس کی کیا سمبولک ریزن ہے. کیا وہ ایک پازیٹیو جیسچر تھا کہ وہ خود انوالو ہونا چاہ رہا ہے, وہ لیڈرشپ لینا چاہ رہا ہے یا سپورٹ کرنا چاہ رہا ہے, یا وہ ایک تھریٹ تھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ چیزوں کو کیسے ہونا ہے. تو سمبولک فریم کے ویو پوائنٹ سے چیزوں کو دیکھنا کہ آرگنائزیشن میں یہ چیزیں کس طرح سے ہوتی ہیں, اس کمپنی کا جو کلچر ہے وہ کیا ہے, اس حوالے سے کہ لوگ جو ہے وہ کیسے ڈریس کر رہے ہیں, کتنے گھنٹے وہ کام کر رہے ہیں, جو میٹنگز ہیں ان کو کیسے رن کیا جا رہا ہے. تو بہت ساری سمبولک فریم کے اندر جو ہے وہ ان کی اپنی میننگ ہوگی. تو کہتے ہیں کہ جو پرسپیکٹوز ہیں آرگنائزیشن کے وہ 4 ڈفرنٹ فریمز کے حوالے سے بھی انڈرسٹینڈ کیے جاتے ہیں. تو اسی چیز کو آگے کنٹینیو کریں کہ کہتے ہیں کہ ایک اسٹڈی جو ہے وہ کی گئی تھی
جس کو what went wrong کے اندر ڈسکرائب کیا گیا ہے یہاں پہ کہ 2 ریسرچرز تھے, انہوں نے ایگزامن کیا success and failure of 214 IT different projects over an 8-year period in several European countries. تو انہوں نے یہ دیکھا کہ بہت سارے جو انہوں نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا کہ only 1 in 8 projects جو کہ 12.5% بنتا ہے وہ کنسیڈر ہوئے سکسیسفل ان ٹرمز آف میٹنگ اسکوپ ٹائم اینڈ کاسٹ. کہ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ان کو جو چیز سمجھ آئی کہ ان آرگنائزیشنز کے اندر جو لیڈرشپ تھی, جو اسٹیک ہولڈرز تھے اور جو ان کی رسک مینجمنٹ تھی اس کو پراپرلی فیکٹرائز نہیں کیا گیا, ان کو شروع میں نہیں بتایا گیا لوگوں کو, اور اس کے اوپر کوئی پراپر کام نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل اس کی فیکٹرز بنے اس کے کہ لوگوں کے وہ اس کے اندر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ زیادہ تر لوگوں کو پولیٹیکل ریزنز تھیں جن کو بورڈز کے اندر میٹنگز کے اندر ڈسکس نہیں کیا جاتا تھا, بلکہ میٹنگز کے باہر جو ہے وہ اس کے اوپر بات کی جاتی تھی. تو among other things people often do not discuss important leadership stakeholder and risk management issues, کہ وہ اس طرح کی چیزوں کو میٹنگز کے اندر ڈسکس نہیں کرتے تھے. اب وہاں پہ کوئی بھی پولیٹیکل ان کی ریزن ہو سکتی ہے, وہ پاور گین کرنا چاہ رہے ہیں کسی دوسرے کے فیلئر کی وجہ سے, وہ ریسورسز لینے کی وجہ سے, پیسوں کا بھی اس کے اندر معاملہ ہو سکتا ہے, کچھ بھی وجہ ہو سکتی ہے. تو ان ساری وجہ سے انہوں نے دیکھا کہ بہت سارے جو ایسے تھے پروجیکٹس وہ فیل ہو گئے. تو اس لیے یہاں پہ یہ جو ہمیں ایک میسج دیا گیا ہے اس پرسپیکٹو میں, کہتے ہیں کہ آرگنائزیشن کے کلچر کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی چیز کو ہم آرگنائزیشنل اسٹرکچر کے اندر ڈسکس کرتے ہیں کہ آرگنائزیشن کا اسٹرکچر کیا ہوتا ہے. جو بہت ساری ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ اپنے اسٹرکچر کے اوپر ان کا سرٹن ایک اسٹرکچر ہوتا ہے, آلریڈی اس کے اوپر فوکس کیا جاتا ہے. یہاں پہ جنرلی 3 کلاسیفیکیشن ڈسکس کی گئی ہیں, فنکشنل, پروجیکٹ اینڈ میتھڈ. بہت ساری جو کمپنیز ہیں وہ تقریباً ان میں سے ہی کسی ایک ٹائپ کی آرگنائزیشنل اسٹرکچر کو فالو کر رہی ہوتی ہے. تو جو فنکشنل آرگنائزیشنز ہوتی ہیں جن کے اندر فنکشنل ٹائپ کا آرگنائزیشنل اسٹرکچر فالو ہو رہا ہوتا ہے, وہ زیادہ تر ہیرارکل بیسڈ ہوتی ہیں. وہ بالکل ایسے ہی ہیں جیسے ہماری بھی یونیورسٹی کا مطلب ایک ہے کہ ٹاپ کے اوپر ایک ٹیئر ہے, پھر اس کے آگے سب ٹیئر ہے, پھر آگے سب ٹیئر ہے, اور وہ سارے لوگ جو ہیں وہ کسی ایک پرٹیکولر پرسن کو رپورٹ کر رہے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ جو جنرل پروجیکٹ مینجمنٹ کے کیس کے اندر ہے وہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے, تو ہمارے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں وہ وائس چانسلر ہے. الٹیمیٹلی چیزیں انہیں رپورٹ ہو رہی ہے. فنکشنل مینیجرز جنہیں یہاں پہ کہا جا رہا ہے, فنکشنل آرگنائزیشنل اسٹرکچر کے اندر جو فنکشنل مینیجرز ہیں وہ رن کر رہے ہوتے ہیں ان ڈفرینٹ پروجیکٹس کے ایلیمنٹس کو, اور جو فنکشنل مینیجرز ہیں یا ان کو وائس پریزیڈنٹس بھی کہا جاتا ہے, یہ ہر ایک کسی ایک اسپیشلائزڈ گروپ کا جو ہے وہ مینیجر ہوتا ہے. وہ گروپ ہو سکتا ہے فار ایگزامپل جیسے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس کے, تو وہ وائس پریزیڈنٹ یا فنکشنل مینیجرز ہیں جو فنکشنلی انوالو ہیں اس کی ورکنگ کے اندر ایک پرٹیکولر اینٹی کی. تو ان کا کام ہوتا ہے سی او کو جو ہے وہ آگے رپورٹ کرنا. پھر فار ایگزامپل جیسے پروجیکٹ کے اندر جیسے انجینئرنگ ہے, مینوفیکچرنگ ہے, آئی ٹی کا ڈپارٹمنٹ ہے, ہیومن ریسورس کا ڈپارٹمنٹ ہے, تو یہ مختلف قسم کے ڈپارٹمنٹس کا اپنا اپنا فنکشنل مینیجر ہوگا جو سی او کو رپورٹ کرے گا. اور یہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہوں گے ان کا جو سٹاف ہوگا وہ اسپیشلائزڈ ہوگا اپنی اپنی اسکلس کے اندر, اپنے اپنے ریسپیکٹو ڈسپلن کی اسکلس کے اندر. آئی ٹی والے جو ہے وہ آئی ٹی میں اسپیشلائز ہوں گے, اس لیے وہ ایک پرٹیکولر ڈپارٹمنٹ کے اندر ہیں. بزنس والے اپنے میں ہوں گے, اکنامکس والے اپنے میں ہوں گے. تو اس طرح سے ان کو جو وائس پریزیڈنٹس کہہ لیں یا ان کو فنکشنل مینیجرز کہہ لیں, وہ اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ کو ہینڈل کر رہے ہوں گے. اس قسم کی جو اسٹرکچرنگ ہے اس کو فنکشنل اسٹرکچر کہا جاتا ہے, آرگنائزیشنل اسٹرکچر کہا جاتا ہے. دوسری جو ٹائپ ہے وہ پروجیکٹ آرگنائزیشنل اسٹرکچر ہے. یہ بھی ہیرارکل ہوتا ہے,
लेकिन फंक्शनल मैनेजर की बजाय यहाँ पे जो यहाँ पे जो रिपोर्टिंग है वो फंक्शनल मैनेजर या वाइस प्रेसिडेंट वो अगेन जो है वो सीईओ को करता है। वहां पे फंक्शनल मैनेजर या वाइस प्रेसिडेंट नहीं होते बल्कि प्रोग्राम मैनेजर्स होते हैं। काम इनका भी वही है कि इनके ऊपर भी टॉप के ऊपर भी कोई चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ही बैठा होता है जिसको ये रिपोर्ट कर रहे होते हैं। लेकिन इनका जो स्टाफ होता है वो जरूरी नहीं है कि वो सारे के सारे अपनी फील्ड के अंदर स्पेशलाइज हों। वो डिपार्टमेंट की सूरत में काम नहीं कर रहे होते बल्कि वो एक प्रोजेक्ट की सूरत में काम कर रहे होते हैं। उनका जो स्टाफ है वो वैरायटी ऑफ स्किल्स उनको चाहिए होते हैं एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए अपने प्रोग्राम के अंदर। वो जितना भी वो काम कर रहे होते हैं वो प्रोजेक्ट वो ग्रुप किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के नीचे फॉर एग्जाम्पल वो ये टेम्परेरी कोई एक्टिविटी हो सकती है, कोई प्रोजेक्ट हो सकता है जिसके लिए एक बंदे को प्रोजेक्ट मैनेजर बना दिया गया है उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए। अब वो बंदा अपनी टीम बनाता है, लोगों को इकट्ठा करता है जो डिफरेंट स्किल्स के लोग हैं और उनकी मदद से वो अंडर सर्टेन कॉन्ट्रैक्ट उसको कंप्लीट करने की कोशिश की जाती है। वो किसी भी टाइप के हो सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल जो थोड़ी देर के लिए कोई एक प्रोजेक्ट किसी को दिया जाता है, वो कोई डिफेंस का हो सकता है, आर्किटेक्चर का हो सकता है, इंजीनियरिंग का हो सकता है, किसी भी टाइप का हो सकता है। तो उन इस किस्म की जितनी भी कंपनीज है उनको एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना होता है एज कम्पेयर टू फंक्शनल। फंक्शनल में तो एक ही तरह का काम है, वो बस ईयर्स एंड ईयर्स हुए जा रहा है, उसी किस्म की चीज हुई जा रही है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी एक पहले से एस्टैब्लिश कंपनी है, कोई कार बनाने वाली कंपनी है, सपोज उसकी डिफरेंट असेंबली लाइन के अंदर वो है, डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट यूनिट्स हैं, वो एक ही तरह का काम है और सालों साल वो किए जा रहे हैं। और वो उसके जितने भी कोई पेंट का डिपार्टमेंट है, कोई इंजन का है, कोई इंजन असेंबली का है, कोई बाकी बॉडी को देखते हैं, तो आई मीन जितने भी उनके होंगे वो फंक्शनल की टाइप में आ रहे होंगे। जो कुछ ऐसे के लिए एक नई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जाएगा वो प्रोजेक्ट कैटेगरी में आ जाएगा। जो लास्ट ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है इसको हम मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कहते हैं। ये रिप्रेजेंट करता है मिडिल ग्राउंड को बिटवीन फंक्शनल एंड प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर। ये इन दोनों के बीच की कैटेगरी है। इसके अंदर दोनों तरह की जो स्ट्रक्चर है उसके लोग इन्वॉल्व होते हैं। पर्सनली जो पर्सनल इसके अंदर रिपोर्ट करते हैं वो फंक्शनल मैनेजर को भी करते हैं और अपने प्रोजेक्ट मैनेजर को भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई इस तरह का काम आ गया है कि जहां पे एक ही कंपनी के अंदर मल्टीपल जो है ना वो प्रोजेक्ट पैरेलली स्टार्ट हो गए हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे वो कार बनाने की हमने कहा कि कोई कंपनी है वो पहले से काम कर रही है, उनके यहाँ पे कोई भी असेंबली लाइन ले लें टोयोटा की, होंडा की, तो उन्होंने उसके साथ पहले वो हैचबैक या वो नॉर्मल सिडान बना रहे थे, अभी एसयूवी का आ गया उनका, एक असेंबली लाइन के अंदर एक नई चीज बनना शुरू हो गई, या कोई कैरियज ट्रक टाइप की चीज बनना शुरू हो गई। वो क्या करते हैं कि अपनी जो पहले से एग्जिस्टिंग पर्सनल है वो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में से उनको लगता है कि वो काम चल जाएगा बाकी उनका, तो उसमें से निकाल के नए प्रोजेक्ट के अंदर वो लेट से इंडक्ट कर देते हैं, कुछ नए लोग हायर करते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन है फंक्शनल का प्रोजेक्ट का, इन दोनों को मिला के आप एक मैट्रिक्स बना देते हैं। तो कोई भी आईटी पर्सनल जो है वो एक जगह से उठा के उनको दूसरी जगह के ऊपर डाल दिया जाता है। अब ये जो लोग हैं वो फिर अपने प्रोजेक्ट मैनेजर को भी रिपोर्ट करते हैं और अपने फंक्शनल मैनेजर को भी रिपोर्ट करते हैं। ये जो मैट्रिक्स टाइप के ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्स होते हैं, फिर आगे इनकी फर्दर कैटेगरीज हैं कि ये कोई मैट्रिक्स स्ट्रक्चर स्ट्रॉन्ग भी होता है, कुछ वीक भी होते हैं, कुछ बैलेंस भी होते हैं। वो फिर डिपेंड करता है कि कितनी अमाउंट ऑफ कंट्रोल एक्सर्ट की जाती है प्रोजेक्ट मैनेजर्स को, कि क्या वो बंदे ज्यादातर जो है वो रिस्पॉन्सिबल है काम करके बताने के, रिपोर्ट करने के अपने फंक्शनल मैनेजर को जहां से ओरिजिनली उन्हें लिया गया है, या
زیادہ پروجیکٹ کے اندر اسائن کر دیے جاتے ہیں تو ان کی ایکٹیویٹیز کو ٹریک کرنا جو ہے وہ اور ایڈیکویٹ ٹائم کسی ایک پرٹیکولر پروجیکٹ کے اندر مینج کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اسی چیز کو بتایا گیا ہے آپ کے اس فگر کے اندر بھی سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے جو ہم نے تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ جو فنکشنل اسٹرکچر ہوتے ہیں آرگنائزیشنل, اس میں ایک سی او ہوتا ہے ٹاپ پہ, اس کے نیچے جو ٹیئر آتی ہے وہ وائس پریزیڈنٹس یا فنکشنل مینیجرس کی آتی ہے, جیسے انجینئرنگ, مینوفیکچرنگ, آئی ٹی یا ایچ آر کا. پھر آگے ان کا اسپیشلائز اسٹاف ہوتا ہے. پروجیکٹ کے اندر سی او کے نیچے فردر پروگرام مینیجرز ہو سکتے ہیں, پھر وہ اپنی جو بھی انہوں نے ٹیم بنائی ہوئی ہائر کر کے وہ ہو سکتی ہے. جبکہ جو میٹرکس ہے اس کے اندر ہو سکتے ہیں کہ دونوں کا کمبینیشن ہو سکتا ہے. پروگرام مینیجرز بھی ہو سکتے ہیں, ان کا اپنا سٹاف ہے, اور ان کے ساتھ ان کے اگینسٹ جو بھی انہوں نے فنکشنل مینیجر سے لوگ لیے ہوئے ہیں, ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے لوگ لیے ہوئے ہیں, وہ ایک سے زیادہ پروجیکٹ کے اوپر بھی کام کر رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یہ پروجیکٹ مینیجر اے بی سی یہ ڈفرینٹ ٹائپ کی انجینئرنگ اور ڈپارٹمنٹ سے لوگ انہوں نے جو ہے وہ ہائر کیے ہوئے ہیں, بائی کیے ہوئے ہیں. ان کی مدد سے جو بھی انہیں کام دیا گیا وہ اپنا کام کمپلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ قسم کے اسٹرکچرز ہیں. تو یہاں پہ آرگنائزیشنل اسٹرکچر کے اندر انفلوئنس کی مدد سے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ پروجیکٹ یہاں سے ہم لوگ دوسری فائل میں شیئر کرتے ہیں. یہ ڈفرینٹ کریکٹرسٹکس کی بات ہوئی ہے. دوسری سائڈ کے اوپر ڈفرینٹ آرگنائزیشنل اسٹرکچرس ہیں. پروجیکٹ کریکٹرسٹکس کے اندر پروجیکٹ مینیجرس اتھارٹی کہ وہ کس حد تک ہوتی ہے آرگنائزیشن کے اسٹرکچر کے اندر. آرگنائزیشن کے اسٹرکچر کے اندر جو پروجیکٹ مینیجر کی اتھارٹی ہے وہ فنکشنل کے اندر سب سے کم ہوتی ہے کیونکہ فنکشنل مینیجر کا رول اس کے اندر زیادہ ہوتا ہے. اسی طرح ویک میٹرکس کے اندر بھی لمیٹڈ ہوتی ہے. بیلنس میٹرکس کے اندر وہاں پہ دونوں کا تھوڑا بہت رول ہوتا ہے. اسٹرانگ کے اندر تھوڑی زیادہ ہوتی ہے اس کا جو اتھارٹی ہے پروجیکٹ مینیجر کی. پروجیکٹ ٹائپ کے اسٹرکچر کے اندر تو ڈیفینیٹلی پروجیکٹ مینیجر کی اپنی اتھارٹی ہوگی, اس کا اپنا زون ہے. اسی طرح پرسنٹیج آف آرگنائزیشنز پرسنل اسائنڈ فل ٹائم ٹو پروجیکٹس ورک, جو اسائنمنٹ ہے وہ اس قسم کے اسٹرکچرس کے اندر ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو جو فنکشنل ہے اس کے اندر تو اسائنمنٹ نہیں ہوتی کیونکہ پہلے سے ہی جو ڈیڈیکیٹڈ ٹیمز ہیں وہی کام کر رہی ہوتی ہیں اپنے ڈپارٹمنٹس کے اندر. ویک میٹرکس کے اندر کچھ لوگوں کی اسائنمنٹ ہو سکتی ہے کیونکہ میٹرکس بن رہا ہے, پروجیکٹ سے بھی لوگ لیے جا سکتے ہیں اور ڈپارٹمنٹ سے بھی لیے جا سکتے ہیں. اور جو بیلنس قسم کا میٹرکس ہے اس کے اندر 15 سے 60% تک کی ان کی ریشو ہو سکتی ہے. اسٹرانگ کے اندر وہ 50 to 95% جو ہے وہ اسائنمنٹ ہو سکتی ہے نئے لوگوں کی کسی پرٹیکولر پروجیکٹ کے اندر. جبکہ پروجیکٹ کے اندر تو تقریباً 85 سے 100% لوگ جو ہے وہ نئے ہائر کر کے سائن کیے جا رہے ہوتے ہیں. ہو کنٹرول دا پروجیکٹ بجٹ, پھر ان دونوں کے درمیان وہ آ جاتی ہے کمپیریزن کہ اگر تو فنکشنل ٹائپ کا ایریا ہے تو وہاں پہ فنکشنل مینیجر کا رول زیادہ ہوتا ہے, تو وہ سارے کاسٹ کو دیکھے گا, بجٹ کو دیکھے گا. اگین اگر وہ ویک ٹائپ کا میٹرکس ہے تو اسٹل زیادہ رول جو ہے وہ فنکشنل مینیجر کا ہے تو فنکشنل مینیجر ہی اس کے کنٹرول کرے گا بجٹ کو. اگر میٹرکس بیلنس ٹائپ کا ہے تو یہاں پہ دونوں کی کنسنٹ شامل ہوگی. اگر اسٹرانگ ہے تو وہ پروجیکٹ مینیجر کے ساتھ لوگ زیادہ کام کر رہے ہوں گے, زیادہ رسپانسبلٹی اس کی ہوگی, تو لہذا بجٹ مینجمنٹ بھی پروجیکٹ مینیجر کا ہی پروریگیٹیو ہوگا. اسی طرح پروجیکٹ کے اندر اسٹرکچر کے اندر پروجیکٹ مینیجر جو ہے وہ مینیج کر رہا ہوگا بجٹ کو. رول پروجیکٹ مینیجر کا ان اسٹرکچرز کے اندر کس طرح سے ہے, فنکشنل کے اندر پارٹ ٹائم ہے, ویک کے اندر بھی پارٹ ٹائم ہے, میٹرکس کے اندر بیلنس کے اندر جو ہے وہ فل ٹائم آ جائے گا پروجیکٹ مینیجر کا.
وہ چیزیں دیکھ رہا ہوگا، رسپانسبل ہوگا. اسٹرانگ کے اندر اور پروجیکٹ کے اندر بھی جو ہے وہ پروجیکٹ مینیجر کا ہی رول سب سے زیادہ ہے. اس کے علاوہ جو کامن ٹائٹل ہو سکتے ہیں پروجیکٹ مینیجر کے لیے ان مختلف قسم کے آرگنائزیشن اسٹرکچر ٹائپ کے اندر، اگر تو وہ فنکشنل کے اندر ہے چونکہ یہ اس کا زون نہیں ہے تو یہاں پہ وہ ایز اے کوآرڈینیٹر یا پروجیکٹ لیڈر کے طور پہ کام کرے گا اگر انوالومنٹ ہے تو. اسی طرح اگر وہ ویک میٹرکس ہے اسٹل اس کی رول ہے وہ کم ہے تو لہٰذا یہاں پہ بھی وہ پروجیکٹ کوآرڈینیٹر یا پروجیکٹ لیڈر کے طور پہ ہی رہے گا. بیلنس کے اندر وہ پروجیکٹ مینیجر کے طور پہ اٹسیلف یا پروجیکٹ آفیسر کے طور پہ کام کر رہا ہوگا. اگر اسٹرانگ ہے یا پروجیکٹ ہے تو وہ وہاں پہ ایز اے پروجیکٹ مینیجر یا پروگرام مینیجر کے طور پہ اس کا رول ہوگا. لاسٹلی اگر پروجیکٹ مینیجر مینجمنٹ ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کہ ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کے اندر اس کا رول کیا ہوگا. فنکشنل کے اندر پارٹ ٹائم ہے، ویک کے اندر بھی پارٹ ٹائم ہے اور بیلنس کے اندر بھی پارٹ ٹائم ہوگا. اسٹرانگ اور پروجیکٹ کے اندر وہ فل ٹائم اس کا رول ہے. آرگنائزیشن کا کلچر، جہاں پہ کہتے ہیں کہ اسٹرکچر بڑا امپورٹنٹ ہے، وہیں پہ جو آرگنائزیشنس کا کلچر ہے وہ اٹ سیلف بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے اس کی سکسیس یا فیلئر کے اندر کسی بھی پروجیکٹ کی. تو کلچر ہوتا کیا ہے؟ کلچر از اے سیٹ آف شیئرڈ assumptions, values and behaviors that characterize the functioning of an organization. کہ کسی بھی آرگنائزیشن کی جو ایزمپشنس ہیں کسی بھی چیز کے حوالے سے، یا جو اس کی ویلیوز ہیں یا جو اس کا بیہیویئر ہے لوگوں کا کہ وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں، اس کے اندر آنے والی نئی چینجز کو اور ایلیمنٹس کو ان کو وہ کس طرح سے رسپونڈ کرتے ہیں، تو اس کا کلچر جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے آرگنائزیشن کا. پھر many experts believe that the underlying causes of many companies problems are not of structure, staff, but the culture. کلچر جو ہے وہ سب سے زیادہ میننگ فل ہوتا ہے. کلچر کی کریکٹرسٹکس کو ڈیفائن کیا تھا ٹیمودی نے اور رابنسن نے اپنی ٹیکسٹ بک کے اندر کہ 10 کریکٹرسٹکس آف آرگنائزیشنل اسٹرکچر جو ہے کلچر جو ہے وہ کیا ہوتی ہیں. سب سے پہلے ممبر آئیڈینٹی. ممبر آئیڈینٹی کے اندر آپ یہ دیکھتے ہیں the degree to which employees identify with the organization as a whole rather than their job or profession. کہ اوور آل جو آرگنائزیشنس ہیں وہ کسی پرٹیکولر پروجیکٹ کی وجہ سے آئیڈینٹیفائی ہو پا رہی ہیں یا ان کی آئیڈینٹی جو ہے وہ اوور آل اس کمپنی کی وجہ سے ہے. ممبر آئیڈینٹی سے مراد یہ ہے کہ اس پرٹیکولر ممبر کو اس کے پروفیشن یا جاب کی وجہ سے جانا جا رہا ہے یا اوور آل اس آرگنائزیشن یا اس اپنے ڈپارٹمنٹ کی وجہ سے جانا جا رہا ہے. تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ کس حد تک جو ہے وہ اس کو اس آرگنائزیشن کی وجہ سے جانا جا رہا ہے. انڈیویجول کی کوئی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوتی. اگر تو اس قسم کا کلچر ہے کہ لوگوں کو انڈیویجولی جو ہے وہ زیادہ پہچانا جا رہا ہے بجائے آرگنائزیشن کے، تو یہ بھی ایک برے کلچر کی نشانی ہے. پھر گروپ ایمفسس کہ کس حد تک جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرنے کے لیے گروپ کے اوپر یا ٹیمز کے اوپر ایمفسائز کیا جا رہا ہے رادر دین انڈیویجولس کے اوپر. تو ریکمینڈڈ یہ ہے کہ گروپس اور ٹیم کی صورت میں ہونی چاہیے. پھر پیپل فوکس کہ لوگوں کو کوئی کام اسائن کرتے ہوئے کس حد تک یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو کام ہے ان کی وہ کر سکیں گے یا نہیں، ان کی ابیلٹی اس کے اندر ہے کہ نہیں، یا وہ جو اس کی نیڈ ہے اس کے مطابق وہ ہے کہ نہیں. تو کنسیڈر کرنا انڈیویجول کی نیڈس کو، تو یہ بڑا ضروری ہے کہ جو پروجیکٹ مینیجر ہے وہ ہر انڈیویجول کا اسے اپنے کا پتہ ہونا چاہیے اس کی نیڈس، اور پھر اس کے بعد وہ ڈیسیژن کرے پروجیکٹ اسائن وغیرہ کرتے ہوئے. تو پیپل فوکس بڑا امپورٹنٹ ہے. اور یونٹ انٹیگریشن کہ کس حد تک جو ہے وہ ڈپارٹمنٹس آپس میں ایک آرگنائزیشن کے اندر انٹیگریٹڈ ہیں، اور جب بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ ضرورت پڑتی ہے کوآرڈینیشن کی تو ان کا جو کوآرڈینیشن لیول ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے. تو یونٹ انٹیگریشن بہت امپورٹنٹ ہے. اینڈ دین کنٹرول کہ کس حد تک جو ہے وہ رولز پالیسیز یا ڈائریکٹ جو سپرویژن ہے اس کو اوور سی کیا جا رہا ہے، یا لوگوں کو جو ہے وہ کنٹرول کس طرح سے کیا جا رہا ہے انڈیویجولس کے بیہیویئر کو. تو اس کے اندر بھی کہتے ہیں کہ ایکسپیرینس جو مینیجرس ہیں انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیسے بیلنس رکھنا ہے، کس حد تک جو ہے وہ چیزوں کو انہوں نے کتنا کنٹرول کرنا ہے اور کتنی انہیں آزادی دینی ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور پھر رسک ٹالرنس
کہ کس حد تک جو ہے وہ امپلائیز انکریج کرتے ہیں لوگوں کو کہ وہ انوویٹ کر سکیں، نوویلٹی لے کے آ سکیں، یا کوئی رسک لے سکیں ایک نئی چیز بنانے کے لیے یا کوئی کام کرنے کے لیے. اگر تو وہاں پہ رسک ٹالرنس ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اکثر اوقات پھر وہاں پہ نئی ٹیکنالوجیز، نئے آئیڈیاز یا نئے پروسیسز بھی کے ساتھ بھی لوگ کام کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ بھی کہتے ہیں کہ ریکمینڈڈ ہے کہ رسک ٹالرنس ہونی چاہیے، یہ کلچر کا حصہ ہونا چاہیے، یا وہ اس کلچر کے اندر کس حد تک ہے تو یہ بھی یہ چیز بتاتی ہے. اور ریوارڈ کرائٹیریا وہاں پہ کیا ہے کہ جو پروموشنز ہیں یا جو سیلری انکریزز ہیں یا جہاں پہ ضروری ہے ان کو ریوارڈ کرنا، وہ ان کی پرفارمنس کے اوپر کیا جا رہا ہے یا کسی فیوریٹزم کی بیس کے اوپر، یا نہ پرفارمنس فیکٹرز کی یا نیپوٹزم کی وجہ سے کیا جا رہا ہے. تو یہ جو ریوارڈنگ ہے یہ کس حد تک فیئر ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور پھر جو کانفلکٹ ٹالرنس ہے وہ کس حد تک ہے کہ اگر کسی وجہ سے کسی کا کوئی کنسرن ہے، کوئی ایشوز ہیں لوگوں کو، تو وہ کتنا اوپنلی کرٹیسائز کر سکتے ہیں ان اپنے کنفلکٹس کی صورت میں ایک دوسرے کو، یا اوور آل آرگنائزیشن کے اندر وہ کس حد تک ان کی بات جو ہے وہ سنی جاتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ضروری ہے کہ کانفلکٹ ٹالرنس جو ہے نا وہ وہاں پہ ہونی چاہیے اسٹیک ہولڈرس کے بیچ میں. تو پھر مین اینڈز اورینٹیشن کس حد تک فالو ہو رہی ہے کہ آرگنائزیشن میں کیا مینجمنٹ صرف اس چیز کے اوپر فوکس کر رہی ہے کہ آؤٹ کمز آ رہی ہیں رادر دین کہ ان کا ٹیکنیکس یا پروسیسز کے اوپر زیادہ فوکس ہے. تو کہتے ہیں کہ ان کے درمیان بھی بیلنس ہونا ضروری ہے، آؤٹ کم بھی ہونا ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکس یا پروسیسز کے ساتھ بھی کام کا ہونا ضروری ہے. تو دونوں چیزوں کے اوپر فوکس ہونا چاہیے. اینڈ لاسٹلی اوپن سسٹم فوکس کہ آرگنائزیشن جو ہے وہ کس حد تک ایکسٹرنل فیکٹرز کو بھی رسپونڈ کر رہی ہے یا مانیٹر کر رہی ہے اپنی ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے اندر ہونے والی چینجز کے اوپر. تو اگر تو اس کا مطلب وہ باہر ہونے والے فیکٹرز کے اوپر بھی ان کا دھیان ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کلچر جو ہے وہ اس کے اندر پازیٹیو ہے. تو اس طرح سے جو ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے کلچرز ہیں تو وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ایک پروجیکٹ کی سکسیس کے اندر اس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. پھر یہ آئیڈینٹیفائی کرنا کہ یہ جتنا بھی کلچر وغیرہ ہے اس کے لیے پروجیکٹ مینیجر کو کہ اس کے اندر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جتنے بھی ان کی انوالومنٹ ان کو اب لوپ کے اندر رکھنا. پروجیکٹ مینیجر مسٹ ٹیک ٹائم ٹو آئیڈینٹیفائی انڈرسٹینڈ اینڈ مینیج ریلیشن شپ ود آل ٹائپ آف پروجیکٹ اسٹیک ہولڈرز. تو جو اسٹیک ہولڈر ہیں وہ دو طرح کے ہو سکتے ہیں، انٹرنل بھی ایکسٹرنل بھی. انٹرنل کے اندر وہ لوگ شامل ہیں جو کہ پروجیکٹ کو اسپانسر کر رہے ہیں، یا کوئی پروجیکٹ ٹیم یا سینئر مینجمنٹ یا سپورٹ اسٹاف ہے یا انٹرنل کسٹمر آف دی پروجیکٹس ہیں. اس کے علاوہ جو بھی ٹیمز ممبرس ہیں جتنے بھی وہ سارے کے سارے اسی کے اندر آتے ہیں. ایکسٹرنل پروجیکٹ اسٹیک ہولڈرس کے اندر پروجیکٹ کا کسٹمر ہو سکتا ہے جو کہ آرگنائزیشن سے باہر ہے، یا اس کے کمپٹیٹرز یا سپلائرز یا دوسرے اس طرح کے پوٹینشیل ایسے پروجیکٹ کے فیکٹریز لائک گورنمنٹ یا دوسرے کنسرن سٹیزنز. تو یہ سارے کے سارے جو ہے وہ پروجیکٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں. تو جہاں تک ہو سکے پروجیکٹ مینیجر کو چاہیے کہ ان لوگوں کے ساتھ بھی اس کی انٹریکشن ہو یا ایٹ لیسٹ کمیونیکیٹ کیا جانا ضروری ہے. اسی طرح یوزنگ دا 4 frames آف آرگنائزیشن کین ہیلپ میٹ اسٹیک ہولڈر نیڈز اینڈ ایکسپیکٹیشن جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے تھے ڈفرینٹ. تو اس قسم کے اسٹرکچر کے اندر فریم کے اندر رہتے ہوئے لوگوں کی جو نیڈس ہیں ایکسپیکٹیشنس ہیں ان کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے. جو رسپانسبلٹیز آتی ہیں سینئر ایگزیکٹو ٹاپ مینجمنٹ آر ویری امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرس. تو ان کی جو کمٹمنٹ ہے وہ بہت ضروری ہے. میڈیا اسنیپ شاٹ ہے، گاہے گاہے یہ چیزیں بھی رپورٹ ہوتی رہتی ہیں کہ کیسے جو بہت بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں ان کے اندر جو بلنڈرز ہیں اوور دا ٹائم وہ ہوئے ہیں. فار ایگزامپل جیسے media has often reported on mismanagement IT projects. A classic example and popular case study in the baggage handling system at Denver International Airport. The system was supposed to reduce flight delays, shorten waiting times at luggage carousels, and save money, but instead it caused huge problems. One important reason for this famous project disaster was the failure to recognize project complexity. کہ انہوں نے ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا تھا ڈینور انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے کہ جو لگیج سسٹم ہے اس کو آٹومائز کیا جائے، انٹیلیجنٹ کیا جائے تاکہ لوگوں کا ٹائم پیسہ جو ہے وہ بچ سکے. لیکن پروجیکٹ کی کمپلیکسٹی اتنی زیادہ تھی کہ لوگ اس کو پراپرلی ریکگنائز نہیں کر پائے اور نہ ہی اس کو پلان کیا گیا. تو الٹیمیٹلی اس کے اندر جو ہے وہ بہت ساری ود پیسج آف ٹائم جو ہے وہ پرابلمز رائز ہوئیں اور وہ فیلئر ڈیزاسٹر کی صورت میں اس کا نتیجہ نکلا. تو کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جو ٹاپ مینجمنٹ ہوتی ہے اس کی انوالومنٹ بڑی ضروری ہے.
کہ ٹاپ مینجمنٹ جو اس کی کمٹمنٹ ہے ٹورڈز آئی ٹی پروجیکٹ مینجمنٹ وہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں پیپل ان ٹاپ مینجمنٹ پوزیشنز آپ کی اسٹیک ہولڈرز آف کورس وہ ہیں a very important factor in helping project managers successfully lead project is the level of commitment and support they receive from top management. Without top management commitment many projects will fail. Some projects have a senior management called a champion who act as a key proponent for a project. جو زیادہ ایڈوکیٹ کرے گا جو اس کے لیے زیادہ اسٹرگل کرے گا اس پرٹیکولر پروجیکٹ کے لیے وہ ایک سینئر مینیجر بھی ہو سکتا ہے وہ اسپانسر بھی ہو سکتا ہے تو وہ بیسکلی سرو کر رہا ہوگا ایز اے چیمپئن ہو ایکٹ ایز اے ایڈوکیٹ فار دا پروجیکٹ تو اس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ پروجیکٹ چیمپئن بھی کہا جاتا ہے. کیسے ٹاپ مینجمنٹ ہے جو اس کی کمٹمنٹ ہو سکتی ہے یا وہ ہیلپ کر سکتی ہے پروجیکٹ مینیجر کو بائی پرووائڈنگ ایڈیکویٹ ریسورسز کہ جہاں پہ ان کو ریکوائرڈ ہو سرٹن ریسورسز کی اکوپمنٹ کی وہ ان کی کمٹمنٹ ہونی چاہیے کہ امیڈیٹلی وہ ان ریسورسز کو پرووائڈ کریں گے. پھر اپروونگ یونیک پروجیکٹ نیڈز ان اے ٹائملی مینر اگر کسی وجہ سے بھی ان دا مڈل کسی ایکسٹرا اکوپمنٹ کی ضرورت پڑ گئی ہے ہارڈ ویئر یا سافٹ ویئر کسی چیز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے یا نئی ٹیکنالوجی کو ایڈ کرنے کے لیے تو اپروو کرے فوری جو بھی یونیک ریکوائرمنٹ ہے اس پروجیکٹ کے لیے ہائر مینجمنٹ. تو اس کے علاوہ گیٹنگ کوآپریشن فرام ادر پارٹ آف دی آرگنائزیشن کہ جو ٹاپ مینجمنٹ ہے اس کی جو کوآپریشن ہے دوسرے پروجیکٹ مینجمنٹ کی اچھا جی یہاں تک آج کا ہمارا مکمل ہو گیا. اگر کسی کو کوئی اس میں کوشچن ہے تو پلیز. کر دیا آپ لوگوں کو. جی اٹینڈنس مجھے دے دینا پھر اسکرین شاٹ کرا اور جو آپ کو سافٹ میں دی ہے وہ بھی مینٹین کرتے رہنا. آئی ہوپ چیزیں سمپل تھی تو آپ لوگوں نے گریسپ کر لی. پھر آج کی اینڈ کرتے ہیں.